حضرت امام غزالی علیہ الرحمہ تاریخ امت کی ان چند شخصیتوں میں سے ایک ہیں کہ جن کے بعد آنے والے کسی بڑے سے بڑے آدمی کا نام ان کے ساتھ اور لگا کر لیا جائے گا تو اس نام کو ان کا تابع ثابت کرنا، تابع سمجھنا ضروری ہے۔ مطلب امام صاحب اپنی شخصیت کے اعتبار سے، اپنے مرتبے کے اعتبار سے عظمت کی اس سطح پر ہیں جہاں بعد میں آنے والوں کو عظیم بننے کے لیے ان سے سند لینا ضروری ہوتی ہے۔ تو آپ عظمت سے ماخوذ نہیں ہیں بلکہ عظمت کے موجد ہیں۔ تو میں حضرت کے ہی حضرت کی طرف کچھ بے بضاعتی پر مبنی اشارے کروں گا اور پھر یہ دیکھنے اور دکھانے کی کوشش کروں گا کہ اقبال امام غزالی کی روایت کے آخری بڑے نمائندے کس طرح ہیں اور اقبال کی فکری ساخت اور اقبال کی جو دینی اہمیت ہے وہ ساری کی ساری موقوف اور منحصر ہے اس روایت کے ساتھ ان کے انتساب پر۔ تو اور انشاءاللہ اس میں کوشش کریں گے۔ تو پہلے ہم یہ دیکھنے اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا علمی انحطاط کس نوعیت کا ہے اور اس علمی انحطاط کے واضح طور پر نظر آ جانے والے اسباب کیا ہیں۔ یعنی بعض چیزوں کے اسباب بڑے ہوتے ہیں لیکن مخفی ہوتے ہیں، ہم شاید اس طرف نہ جائیں، ہم ان اسباب تک محدود رہیں گے جو فوری نوعیت کے ہیں، زیادہ واضح ہیں، جن کا ادراک کرنا زیادہ آسان ہے اور ممکن ہے کہ جن کا ازالہ کرنا بھی نسبتاً سہل ہو۔ ہمارے علمی ادراک کا ایک جنرل ویو اگر لیں، مطلب ہم اگر یہ دیکھنے کی کوشش کریں کہ ہم ایک قوم بلکہ اس سے بھی بڑھ کر امت کی سطح پر اپنی زندگی کے ہر شعبے میں ذہن کی گراوٹ کا شکار کس طرح ہیں، تو اس سے بات نسبتاً آسان ہو جائے گی۔ ہمارے علمی انحطاط کی نوعیت ہمہ گیر اور کلی ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہماری تہذیب کا کوئی ایک خاص طبقہ اس زوال اور انحطاط میں مبتلا ہو اور دیگر کلاسز اس سے محفوظ ہوں۔ ذہن کا جو بھی مذہبی یا دنیاوی رول ہے، عقل اور فکر کا جیسا بھی سماجی، اخلاقی، روحانی اور سیاسی اظہار ہے، وہ سب کا سب امت مسلمہ میں پسماندگی کی انتہائی حد کو چھو رہا ہے اور ہمیں ایسا لگنے لگا ہے کہ ہماری مجموعی ذہنی ساخت اب زندگی کو لازماً درکار ادراکات کے قابل نہیں رہی اور زندگی کو یقیناً مطلوب اظہار کے لائق بھی نہیں رہی۔ یہ جملہ ممکن ہے کہ اگر اس کو سیاق و سباق نہ فراہم کیا جائے تو مبہم ہے، تو میں اس کا ابہام کھول کے عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ علم کی مجموعی تعریف ہے ادراک اور اظہار کی یکجائی، ذہن کی صلاحیت ادراک اور اس کی استعداد اظہار
एक चीज पर सिमट के अमल में आ जाए तो इसे इल्म कहते हैं। तो हमारी सूरत हाल ये है कि हमारे इदराक की सतह हमारी बीनाई की हदों तक महदूद रह के रह गई है और हमारे इजहार की सतह हमारी देखी हुई चीज़ों को बयान करने के काबिल भी नहीं रही। तो ये जो एक इंतहाई मैकेनिकल इजहार और इदराक की सतहों पर भी जो हमारी बेबसी और आजिज़ी है वो ज़िंदगी के हर शोबे से वाज़े और ज़ाहिर है। हमारी दुनियावी तालीम के तमाम इदारे ज़हन को एक हैवानी हाफ़िज़े से ज़्यादा समझ कर परवान नहीं चढ़ा रहे, एक बिल्कुल मशीनी हाफ़िज़ा बनाकर इल्म को उसमें ठूंसा जा रहा है और मालूमात को महज चंद फॉर्मल शनाख्तों की हद तक महदूद करके रटवाया जा रहा है। मतलब हम जिस चीज़ को भी जानते हैं वो सिर्फ देखे जाने की हद तक जानते हैं, समझे जाने की हद तक हम किसी एक चीज़ को भी नहीं जानते। और जबकि इल्म का मकसूद या यूं कह लें कि इल्म के होने का वाहिद सबूत, मैं थोड़ा इमाम साहब की शान को मलहूज रखकर उनकी ताबीर इल्म से करीब होकर कुछ मतलब इस मामले में अर्ज़ करूँगा जो मुमकिन है कि सुनने में मुश्किल हो लेकिन याद रखने में दुश्वार नहीं होगी। तो अगर हम बड़ी चीज़ों को हाफ़िज़े में एक ज़ौक़ और एक ज़रूरतमंदी के साथ महफूज कर लें तो ज़हन में कोई ना समझी जाने वाली चीज़ कभी मुअत्तल पड़ी नहीं रहती, किसी वक्त अपने आप को समझा देती है या कुछ नहीं तो वो फहम से हट कर, फहम को बाईपास करके एक ज़ौक में ज़रूर बदलती है। तो मुश्किल ख्यालात से घबराना नहीं चाहिए, ये अगर मफहूम ना बन सकें तो कोई मतलब ज़्यादा बड़ा नुकसान नहीं है, ये किसी न किसी पहलू से आपका हाल और आपका ज़ौक़ ज़रूर बनेंगे। तो अगर मुझे किसी अजनबी मिठाई का नाम ना मालूम हो लेकिन वो मेरी ज़बान पे रख दी जाए तो उसका ज़ायका बहरहाल उस मिठाई के इल्म की कोई ना कोई ज़रूरत पूरी कर देता है। तो इसी तरह जो है इल्म जो है वो सिर्फ मानी और मफहूम का नाम नहीं है, इल्म मजमूआ है लफ्ज़ और उसके मानी का। तो सरे दस्त अगर मानी पर दस्तरस मेरी ना हो लेकिन अल्फाज को महफूज रखने की कुदरत मुझे हासिल हो तो ये मतलब उम्मीद रखनी चाहिए कि इल्म की एक शर्त मैंने पूरी कर दी, दूसरी शर्त इस लफ्ज़ को एहतराम इकराम और रगबत के साथ महफूज रख लेने से इंशाल्लाह किसी वक्त हासिल हो जाएगी। तो इन मानों में कह रहा था कि इल्म का वाहिद सबूत, इल्म का वाहिद मेयार और इल्म का मकसूद आज़म एक फ़िक्रे में ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने बयान कर दिया है। वो फ़िक्रा मैं अपने लफ्ज़ों में बयान करूँगा, वो क्योंकि अल्फाज अपनी वो जो जिन इस्तिलाहात में है वो इस्तिलाहात अब मानूस हैं वरना उनको खोलने में वक्त लगेगा। तो इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह की मुराद के मुताबिक मैं आपके नज़रिए इल्म, नज़रिए इल्म तो छोटा लफ्ज़ है, आपकी कायनाते इल्म के एक गोशे को बता रहा हूँ, वो एक गोशा जो पूरे शऊरे हाजिर के तमाम जोग्राफिये से ज़्यादा है, वो है इल्म नाम है शऊर का शय पर गालिब आ जाना।
شے پر ذہن کا متصرف ہو جانا یہ علم ہے، اور شے کے تابع رہ جانا یہ معلومات ہیں۔ تو ہمارے علمی انحطاط کا سب سے بڑا سبب حضرت امام کی تحقیق کے مطابق یا حضرت امام کی تھیوری آف نالج کے مطابق یہ ہے کہ ہم اپنے آبجیکٹ پر اپنے ذہن سے غالب آنے کی روایت سے دستبردار ہو گئے۔ ہمارے اسلاف نے، ہمارے وہ سلف جو مذہبی معنوں میں سلف ہیں، اور ہمارے وہ پچھلے بھی جو سائنسی اور فلسفیانہ معنوں میں ہمارے اسلاف ہیں، دونوں نے مل کر ذہن کے اشیاء پر غلبے کی روایت کو صدیوں تک کامیابی سے مسلسل رکھتے ہوئے ہم تک منتقل کیا تھا، اور ہم نالائق وہ پہیے ثابت ہوئے جس پہ ہم نے خود زنگ لگا رکھا ہے۔ اب نہ صرف یہ کہ ہم اس روایت کے وارث نہیں بن سکے، بلکہ اس روایت کو آگے بڑھانے کا کوئی تاریخی نوعیت کا بھی کام نہیں کر سکے، یعنی ہم اس روایت کو پروڈکٹیولی مسلسل رکھنا تو دور کی بات ہے، ہم اس روایت کے ایک فعال ناقل بھی نہیں بن سکے۔ یہ ہماری علمی انحطاط کی جڑ ہے کہ اشیاء ہمارے ذہن کی متصرفانہ گرفت سے باہر نکل گئیں، اور پھر رفتہ رفتہ اب صورتحال یہ پہنچی کہ ہمارا ذہن شے کے تابع ہونے کے قوانین پر بھی پورا نہیں اتر رہا، اور بخدا نہیں پورا اتر رہا، کہ عام معمول کی اشیاء اپنی غلامی کے لیے جن شرائط کو مسلط کرتی ہیں ہم ان شرائط کو پورا کرنے کے قابل نہیں رہے۔ یعنی جس کو غزالی معلومات کہتے ہیں، ہمارا ذہن معلومات کا کنٹینر بھی نہیں رہا ہے۔ معلومات کم از کم یہ تو ہوتی ہیں نا، معلومات کا کیا فلسفہ ہے؟ معلومات بہت ضروری، بہت پازیٹو، بہت اچھی چیزیں ہوتی ہیں۔ میرے معلومات مجھے تاریخ سے وابستہ رہتے ہیں، میرا علم مجھے تقریر سے پیوست رکھتا ہے۔ تو معلومات کوئی بیکار کی چیزیں یا تحقیر کا موضوع نہیں ہے۔ معلومات کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے ذہن کی پوزیشن کو شے پر اثر انداز ہو جانے والی پوزیشن سے الگ کر کے نہ رکھوں، شے کو صحیح طور پر ریفلیکٹ کروں۔ تو اب ہماری صورتحال یہ ہے کہ اشیاء اپنے غلبے کے لیے بالکل ویسا ہی تقاضا ذہن سے کرتی ہیں جیسے میں آئینے سے کرتا ہوں، ٹھیک ہے نا، کہ آئینہ مجھے درستی کے ساتھ منعکس تو کر دینا، آئینہ میرے عکس کو ڈسٹارٹ اور برباد نہ کرے۔ تو ذہن غلام بنانے کے لیے بھی چند کوالیفیکیشنز کا تقاضا کرتا ہے۔ اس میں پہلی کوالیفیکیشن یہ ہے کہ شے مجھ پر یہ شرط لگاتی ہے اپنی غلامی کا شرف بخشنے کے لیے کہ تو میرے عکس کو ڈسٹارٹ نہیں کرے گا، تو میرے عکس کو مسخ نہیں کرے گا۔ ہم ذہنی پستی کی اس انتہا کو پہنچ چکے ہیں کہ ہم شے کے عکس کو بھی پوری صحت کے ساتھ منعکس کرنے کے قابل نہیں رہے، اور اسے ڈسٹارٹ کرتے چلے جا رہے ہیں۔ جیسے امام العارفین شیخ اکبر سیدنا ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جو غزالی کے وارث اول تھے، یہ بات مطلب کم لوگوں کو معلوم ہے کہ شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ مطاف میں بیٹھ کر غزالی کی کتابیں پڑھتے تھے، اور شیخ اکبر کی
جو کازمالوجی ہے اس پر غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے اثرات بہت زیادہ واضح ہیں اور ان کی مدح میں بہت چیزیں ہیں. تو خیر, شیخ اکبر فرماتے ہیں کہ شعور میں تنزل کے دو تین درجات ہوتے ہیں. پہلا درجہ یہ ہے کہ شعور کے لیے غیب مادہ حضور نہ رہ جائے. یہ جملہ میں بالکل اسی طرح بول رہا ہوں کہ جس شعور کے لیے غیب سبسٹنس آف پریزنس نہیں ہے. یار یہ سوچئے کہ ہم لوگ اس لائق رہ گئے ہیں کہ اس کو نہ سمجھ. سمجھ تو ظاہر ہے کہ ابن عربی کے زمانے میں بھی کم لوگ ہوں گے. ان کی سطح, یہ وہ لوگ ہیں جن کی سطح اپنے ہر مخاطب سے بلند ہوتی ہے, لیکن یہ کہ اس کی اپریسیشن کا ایک نظام ہمارے بڑوں نے جاری رکھا تھا, ہم نے اس کو بھی لوز کر دیا. کہ غیب کا مادہ حضور ہونا, اس کو شیخ اکبر کہتے ہیں کہ یہ عرفان ہے, یہ معرفت ہے. عارف غیب کو ذرہ برابر مجروح کیے بغیر اس کی مخفی شان حضور کا مشاہدہ کرتا ہے. آپ سمجھ گئے نا, یہ ہے علم, اس کو علم کہتے ہیں. دوسرا درجہ انہوں نے بتایا کہ شعور کا دوسرا درجہ ہے حقائق اشیاء کا علم, یعنی اشیاء اپنے حقائق میں کیا ہیں, اپنی صورتوں سے بیانڈ ہو کر کیا ہیں. صورتوں سے بیانڈ انہیں شعور کرتا ہے, وہ خود سے تھوڑی ہوتی ہیں. اسی کو کہتے ہیں شعور کا شے پر غلبہ. تو اشیاء کے حقائق کیا ہیں, یہ جاننا, یہ جاننا علم کا نچلا درجہ ہے. اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ اشیاء کی صورت کیا ہے, یہ علم کا سب سے نچلا مقام ہے. ٹھیک ہے نا, یعنی حق کیا ہے, خلق بلحاظ حقیقت کیا ہے, اور خلق باعتبار صورت کیا ہے, یہ علم ہے. ہم نے جو ہے وہ علم کی ادنا جہت کو بھی اپنے لیے ایک کبھی رسائی میں نہ آ سکنے والا خواب بنا کر رکھ دیا ہے. ہم نے علم کو صورت شے کے ادراک تک بھی رکھنے میں کامیابی حاصل نہیں کی ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارا علم طبیعیات میں بھی کسی بھی کام کا نہیں ہے. ہمارا علم چیزوں کی صورت کا احاطہ کرنے کے بھی لائق نہیں رہا. تو شیخ اکبر فرماتے ہیں کہ اگر ذہن فارم یا صورت کا ادراک کرنے میں ناکام رہ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ جہل مکمل ہو گیا اور علم کوچ کر گیا. ٹھیک ہے, تو اب آپ یہ بتائیے کہ اس وقت ہماری جو پراپرٹی آف کانشسنیس ہے, یہ اصل میں ملکیت جہل ہے, مال علم نہیں ہے. یعنی ہم جو کچھ جانتے ہیں وہ ہماری جہالت پر شاہد ہے, ہمارے علم پر شاہد نہیں ہے. اور ہم اس نوبت کو پہنچ چکے ہیں کہ اگر ہمیں جاہل ثابت کرنا مطلوب ہو تو ہم سے یہ نہ پوچھا جائے کہ تم کیا نہیں جانتے, یہ تو سقراط سے پوچھنا چاہیے. ہم سے یہ پوچھا جائے کہ جو تم جانتے ہو وہ بیان کر دو, تاکہ ہمارے دعوے کو ایک کے بعد دوسری تصدیق ملتی چلی جائے. تو یہ صورتحال ہے جس میں ہم ہیں, اور اس صورتحال کا مذہبی سبب اخلاقی ہے. انسانی شعور میں پستی کا ہر عمل اپنی بنیاد میں اخلاقی ہوتا ہے.
اخلاق کہتے ہیں آداب تعلق کو آخری حد تک نبھانا. اخلاق کا پورا فلسفہ یہ ہے کہ خالق اور مخلوق کے آداب تعلق کو اپنی تمام استعدادوں اور صلاحیتوں کے ساتھ پوری یکسوئی کے عالم میں نبھا دینا, یہ اخلاق ہے. یہ بس اخلاق اس زمین پہ اگنے والے جنگل کا نام ہے. تو ہم نے اللہ سے تعلق کو ذہن کا سینٹرل تھیم نہیں بنایا, ہم نے مخلوق کے ساتھ تعلق کو ذہن کی اعلیٰ تر صلاحیتوں کا موضوع نہیں بنایا. ہمارا اللہ سے تعلق ہو یا مخلوق سے تعلق ہو, وہ ایک پست خواہشات میں اسیر بھکاری کا تعلق ہے. اللہ بھی صرف چھوٹی چھوٹی شرمندہ کر دینے والی آرزوئیں پوری کرنے کی حد تک رہ گیا ہے, اور دنیا سے بھی ہمارے جو مفادات ہیں وہ گھٹیا نوعیت کے ہیں. یعنی دنیا سے بھی مفادات علوی جہت کے ہو سکتے ہیں کہ میں اس کائنات کا فزیکل اور میکینیکل آرڈر دریافت کر لوں, تو اب میں نے اس کائنات سے مفاد کا ایک بڑا تصور باندھا ہے, اور یہ تصور شرمندہ کرنے والا نہیں ہے. لیکن اگر میں کوہ ہمالیہ کی 10,000 میٹر کی بلندی پر پہنچ کر برف کو اس طرح دیکھنے لگوں کہ کیا اس کی بولی میں زمین پہ اتر کے لگا سکوں گا, تو یہ پست مقصد ہے. ہم نے دنیا کی افادیت کو بھی حیوانی اور نفسانی پستیوں تک محدود کر دیا ہے, اور اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ تعلق کو بھی ضرورت کے اسی درجے پر محبوس کر کے رکھ دیا ہے. یعنی ہم جو اللہ کے فضل سے نماز پڑھ کے دعا وغیرہ مانگتے ہیں, یہ ہمارے تجربے کی بات ہے. اگر آپ کو اپنے انحطاط, میرے انحطاط پر شیور ہونا مطلوب ہو, تو مثال کے طور پر آپ میری دعا کے کانٹینٹ اور اس دعا میں میری کیفیت کے اتار چڑھاؤ کو چیک کر لیں کہ میں کیا چیزیں اللہ سے زیادہ مانگتا ہوں اور کیا مانگنے میں میرا دل زیادہ لگتا ہے. آپ سمجھیں, آپ پر اپنی پوری حقیقت اور اللہ کے ساتھ تعلق کھل کے سامنے آ جائے گا کہ میں نے ساری عمر کوئی ایسا سجدہ کیا ہے کہ جس نے مجھے مسجود کے قدم کا لمس فراہم کر دیا ہو. میں نے ساری عمر اللہ کو اللہ سے مانگا ہے اس بیتابی کے ساتھ جس بیتابی کے ساتھ میں نوکری اور گھر مانگتا ہوں. آپ سمجھ گیا نا؟ تو اب اس سے زیادہ پستی کا کیا ثبوت ہوگا؟ ٹھیک ہے, تو ہم گویا خرابی کی اس حد کو پہنچ چکے ہیں جو ذہن کی, انسانی ذہن کی تدابیر سے حل ہونے والی نہیں ہے. اس خرابی کو حل اس پیغمبرانہ قوت ہی سے کیا جا سکتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیامت تک باقی رہنے والا معجزہ ہے, اور ہمارے وہ اسلاف اس معجزے کے ٹولز ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم جب تک اپنے سلف کے ذوق اور فہم کی تحویل میں خود کو نہیں دے دیں گے, ہم جب تک اپنے مستقبل پر ماضی کی لگام نہیں ڈالیں گے, اس وقت تک ہمارا انحطاط دور ہونے والا نہیں ہے. ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکمت جانشینی کو سمجھنا ہوگا, اور اس حکمت جانشینی نے جن حقیقی جانشینوں میں اپنا اظہار کیا ہے, ان حقیقی جانشینوں کو اپنا رہبر و رہنما بنانا ہوگا, اور اپنی ہر رائے کو دو کوڑی کا سمجھ کر شرمندہ ہو کر ڈسٹ بن میں ڈالنا ہوگا.
اس کے بغیر ہم اپنے موجودہ انحطاط کے کسی بھی پہلو سے نہیں نکل سکتے. واضح نا؟ مطلب یہ کہ ہم جس دین کے ماننے والے ہیں اس کا ایک عجیب اعجاز ہے کہ ہمارا سارا مستقبل ہمارے ماضی میں ہے. اگر ہم اسے کوالیفائی نہیں کریں گے نا تو اپنے زوال کی کسی بھی جہت کو اپنے قابو میں نہیں لا سکیں گے. یہ ہمارا عمرانی فلسفہ ہے, یہ ہماری اخلاقی حکمت ہے, یہ ہماری روحانی روایت ہے, یہ ہمارا وجودی سانچہ ہے, اور اس کی خلاف ورزی کر کے ہم پنپ نہیں سکتے. تو امام غزالی, ظاہر ہے یہ سب جانتے ہیں کہ 22-23 برس کے تھے. اب کتنے سال ہو گئے, 800-900 سال تو ہو گئے نا امام صاحب کو. تو 22-23 برس کے ہوئے تھے کہ مدرسہ نظامیہ بغداد میں ڈین بنا دیے گئے. ٹھیک ہے نا؟ نظامیہ بغداد پورے عالم اسلام کا سب سے بڑا مدرسہ اور سینٹر تھا. تو اور دین کی طور پہ منتخب طوس سے ہوئے, یعنی کہ انہوں نے نظامیہ بغداد کو دیکھا اس وقت جب وہ دین بن کے داخل ہوئے, اس سے پہلے نظامیہ بغداد کو دیکھا بھی نہیں تھا. ٹھیک ہے نا؟ مطلب یہ نظامیہ کی پروڈکشن نہیں تھے کہ وہ پھل نظامیہ ہی میں گر گیا. ان کو لایا گیا, 22-23 برس کے یہ تھے, اور 2-2.5 برس میں انہیں ایک بحران کا سامنا کرنا پڑا جو ہر بڑے آدمی کے لیے سنت انبیاء ہے. ٹھیک ہے نا؟ یعنی سنت انبیاء ہے گیون سچویشن پر نہ قانع رہنا نہ مطمئن ہونا, یہ سنت نبوت ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشینوں کا مشترک وصف ہے. تو دنیاوی کامیابی کے منتہا پر پہنچ جانے کے بعد عزت و اکرام کی انتہا تک رسائی حاصل کر لینے کے بعد یہ سال 2 سال ہی میں ایک بحران سے گزرے, اور وہ بحران یہ تھا کہ دین کی حقیقت دین کی تعلیم سے باہر رہ گئی. اور یہ اس زمانے کی بات ہے جہاں ہر چوتھا عالم امامت کا مستحق تھا. مطلب یہ آج کل کا ماحول نہیں تھا, وہاں عالم ہونے کا مطلب تھا مجتہد ہونے کی صلاحیت رکھنا, اور وہاں ہر گلی میں 4 اس طرح کے عالم ہوتے تھے. اس ماحول میں جہاں ترتوشی ایسا امام الحدیث بیٹھا ہو, جہاں فلاں بیٹھا ہو, مطلب 200 آدمیوں کے ناموں کے آگے امام لکھنا گویا ان کے مرتبے کو جاننے کے لیے ضروری ہے. تو اس ماحول میں انہیں احساس ہوا کہ ہم علم کی, ارے دین کی حقیقت کو دین کی تعلیم سے خارج کر چکے ہیں, اب ہم دین کی صورت پہنچا رہے ہیں. دین کی حقیقت نہ معلم کے پاس رہی نہ ہے نہ طالب علم کے پاس. اور انہوں نے کہا کہ اس کرپشن کے ساتھ دین کو منتقل کر دینا یہ کہیں آخرت میں میرے لیے بدترین عذاب کا سبب نہ بنے. بحران پورا یہ تھا. انہوں نے اس کے چند مہینے بعد ہی, اس کیفیت کے پیدا ہونے کے چند مہینے بعد ہی نظامیہ چھوڑا, اور کس شان سے چھوڑا کہ وہاں سے وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے مزار اقدس پہ حاضر ہو کے عہد کیا کہ اب آپ کی برکت سے آپ کے دین کی حقیقت میں ہی غواصی کروں گا, میری دستگیری فرمائیے. اور وہاں عہد کیا کہ اب میں علم کو دنیا کے لیے استعمال نہیں کروں گا.
یہ کہہ کر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے مزار سے نکلے حبرون میں. اب آپ دیکھیے کہ آج کے کسی شیخ الحدیث کسی شیخ التفسیر سے کہہ دیجئے کہ یار یہ عہد کر لو اسکینر پہ, وہ جو اسکینر ہوتا ہے نا سچ جھوٹ ناپنے والا, اسکینر پہ کر لو کہ علم کو دنیا کے لیے استعمال نہیں کروں گا, تو 99% یہ ٹیسٹ دینے سے بھاگ جائیں گے. آپ سمجھیں, یہ وہ عرج تھی, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذوق بندگی کا وہ جوہر تھا جو غزالی میں پرنسپل نظامیہ بن کر ابھر آیا, اور انہوں نے اس سب کو تج دیا اور سیدھے توس آ گئے. اور وہاں خلوت میں اور جلوت بھی ناظرہ قرآن شریف پڑھانے کی خدمت انجام دینے لگے. حجت الاسلام فخر مسلمین منتہائے علوم, وہ بچوں کو گاؤں میں ناظرہ قرآن شریف پڑھا رہا ہے صرف اس لیے کہ میں پہلے دین کی حقیقت خود میں پیدا کر لوں تو پھر میں انشاءاللہ معلم بنوں گا, اس سے پہلے معلم نہیں بنوں گا. تو یہ بہت بڑی بات ہے, یہ نہ سمجھ میں آ سکنے والی بات ہے. تو اس کے بعد انہوں نے کچھ غور و فکر, ظاہر ہے جو جو کیا ہوگا اس کا ریکارڈ ان کی کتاب میں, اس کی طرف ریکارڈ تو نہیں لیکن اس کی طرف اشارات موجود ہیں. اس میں سے ایک اشارہ میں آپ کو بتاتا ہوں المنقذ من الزلال سے, جو روداد ہے, امام صاحب کی قابل فخر تصنیف ہے, اور المنقذ کی یہ حیثیت ہے کہ اس سے ویسٹ میں یونانیت کے چنگل سے نکلنے کا ایک راستہ فراہم ہوا, تحافت التحافہ سے وہ منزل آ گئی جس پہ یورپ یونانیت کے جوئے سے نکل کے پہنچنا چاہتا ہے, تو وہ میں گفتگو میں آگے عرض کروں گا. تو المنقذ من الزلال گویا نفس سے روح تک کے سلوک کی سب سے مستند دستاویز ہے, ٹھیک ہے, کہ آدمی اپنے نفس سے روح کی بلندی تک کیسے رسائی حاصل کرتا ہے. اگر کسی کو اللہ کی توفیق سے یہ لگن لگ جائے تو اس لگن کو پورا کرنے کا اس وقت تک کوئی امکان نہیں ہے جب تک وہ غزالی کی المنقذ نہیں پڑے گا. اب آپ سمجھیں کہ اس کتنے اہم معاملے میں اس کتاب کی ایک ناگزیر حیثیت ہے. تو اس میں امام غزالی نے ایک عجیب سا فقرہ لکھا ہے جو اس زمانے کا جیسے اسلوب نہیں تھا, اس زمانے کی اصطلاح نہیں تھی, اور اس زمانے میں لگتا ہے کہ قابل فہم کیسے ہوا ہوگا, حیرت ہوتی ہے. وہ یہ کہ میرا مقصد پہلا یہ تھا کہ میں اپنے شعور کو ذہنی کے بجائے وجودی بنا لوں. یہ فقرہ یاد رکھیے کہ امام صاحب نے اپنا پہلا مقصد اپنے لیے یہ تجویز کیا کہ میں اپنے شعور کو اپنی سٹیٹ آف کانشسنیس کو صرف ذہنی سے نکال کر وجودی کیسے بنا لوں, اور یہ میں اس لیے چاہتا تھا کہ حقائق کی بناوٹ عقلی نہیں ہے بلکہ اخلاقی ہے. اب یہ 24 برس کا لڑکا کہہ رہا ہے, آپ سمجھیں نا, یہ جو اب 124 برس میں جس کا شاید املا نہ لیا جا سکے گا, وہ 24 برس کا لڑکا کہہ رہا ہے کہ کیونکہ میں یہ جان چکا تھا کہ حق کی بناوٹ عقلی نہیں ہے اخلاقی ہے, لہذا معرفت حق کے لیے میں نے خود پر لازم کیا کہ میں شعور حق کو ذہن کے شکنجے سے نکال کر اپنے وجود کا سرمایہ بناؤں گا, اپنے وجود کی تقویم نو کروں گا اس شعور حق سے. آپ سمجھیں نا کہ وہ ایک ایسی مہم پہ نکل گیا
کہ میں حق کے شعور کو گویا اپنی تخلیق ثانی کا گارا بناؤں گا. تو یہاں سے انہوں نے چند ہی برس میں ابو حامد غزالی اپنے چھوٹے بھائی کے مرید ہو گئے. امام غزالی طریق میں اپنے چھوٹے بھائی کے مرید ہیں احمد غزالی کے. ان کی ایک شعرۂ آفاق کتاب ہے، اگر روحانی مزاج پیدا کرنا ہو تو وہ کتاب انشاءاللہ ایک آتش کدہ ہے. وہ ہے سوانح. سوانح کا مطلب ہے احوال و معارف، یعنی عنوان جو اس کا سوانح ہے وہ ہے سوانح فی العشق، یعنی عشق کے احوال و معارف. وہ بہت بڑی کتاب ہے، وہ مجموعہ اقوال ہے، وہ مجموعہ مضامین نہیں ہے. تو خیر، یہ احمد غزالی جو علم ظاہر میں اپنے بھائی کے شاگرد تھے، سلوک میں اپنے بڑے بھائی کے مرشد اور پیر ہیں. تو اس کے بعد اپنے بھائی کے ساتھ 6 مہینے گزارنے کے بعد اور کچھ برس خانقاہی اور مدرسانہ سرگرمیاں طوس میں جاری رکھنے کے بعد، یہ کسی بشارت کے تحت دوبارہ نظامیہ جوائن کر لیا. اور اس کے بعد نظامیہ کو 6 مہینے 7 مہینے میں اس سطح تک پہنچا دیا کہ اس ادارے سے دین کی تمام ضرورتیں پوری ہونے لگیں. دین کی اخلاقی ضرورتیں بھی، علمی ضرورتیں بھی، روحانی ضرورتیں بھی. اور امام صاحب پہلے آدمی ہیں جنہوں نے درس گاہ میں خانقاہ کو داخل کیا. اپنے زمانے میں نظامیہ میں انہوں نے خانقاہ اور تعلیم گاہ کو ایک دوسرے میں جل کر کے جاری رکھا. اور ان کی شرط یہ تھی کہ لڑکا طالب علم اپنی اگلی کلاس میں اپنے اخلاقی معیار کے مطابق جائے گا، ذہنی معیار کے مطابق نہیں. یہ امام غزالی کا نظام تعلیم تھا جو انہوں نے وہاں امپوز کیا کہ یہ کوئی بھی طالب علم چاہے 100 میں سے 100 نمبر لے کے پاس ہوتا رہے ہر سبجیکٹ میں، لیکن درجہ تخصص میں وہ شخص اپنے نمبروں کی بنیاد پہ نہیں جائے گا، اپنے اخلاق، کردار اور نوافل میں اپنے اشتغال کی بنیاد پہ جائے گا. تو اس سے امام غزالی کا بہت مشہور فقرہ ہے جو نظامیہ کے اس میں لکھا گیا تھا. اس فقرے کا ترجمہ یہ ہے کہ امر کے علم کو ترجیح نہیں دی جائے گی عامر کے ذوق پر. یعنی شریعت کے علم کو ترجیح نہیں دی جائے گی خالق و مالک شریعت کے حضور پر. تو تخصص کا درجہ وہی حاصل کرے گا جو حضور حق رکھتا ہوگا، اور حضور حق کا واحد ثبوت اس کے اخلاق و معاملات میں ہوگا، اس کے خواب اور احوال پہ نہیں ہوگا. تو یہ امام غزالی کا ایک ایسا، ظاہر امام غزالی کو مجدد نہ ماننے والا ڈھونڈے سے بھی نہیں ملے گا، ٹھیک ہے. تو یہ امام غزالی کی شان تجدید کا پہلا مظاہرہ تھا کہ انہوں نے گویا نفس تعلیم کو بدل دیا، تعلیم کو ایک نیا مادہ فراہم کیا. اور ان کے بارے میں ترتوشی صاحب جو امام غزالی کے مخالف ہیں، مطلب مذہبی بعض معاملات میں، امام ترتوشی جن کی ضد کی وجہ سے شافعی مذہب کی جو سپریم باڈی کے علماء نے امام غزالی کو مجتہد ماننے سے انکار کر دیا تھا، وہ امام ترتوشی کی ضد کی وجہ سے تھا. تو امام ترتوشی یہ کہتے ہیں، یعنی امام ترتوشی کا یہ کہنا ہے کہ غزالی مجتہد فی العلم، ارے مجدد فی العلم ہے.
یہ غزالی کی تجدید کا ایک ناقابل انکار ثبوت ہے جو انہوں نے ہمارے نظام تعلیم کے رخ کو صحیح سمت میں محکم کر کے فراہم کیا. یہ ہے جو 25-26 برس کے امام غزالی کی تجدید کا ایک کارنامہ. دوسرا مطلب یہ تو ظاہر ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا ایک سال مداحی کی صدی کا مطالبہ کرتا ہے. ان کو تو کہتے چلے جائیں گے پتہ ہی نہیں چلے گا. تو بہت, اور ہم ظاہر ہے ہماری بذات کے ہم تو سمجھ ہی نہیں سکتے کیا کیا کارنامے ہیں. امام غزالی کا دوسرا عالمگیر نتائج پیدا کرنے والا کارنامہ ہے تحافت الفلاسفہ اور مقاصد الفلاسفہ. امام صاحب فلسفے پر منتہیانہ گرفت رکھتے تھے اور صرف 3 برس کی تعلیم کے نتیجے میں, صرف 3 برس فلسفہ پڑھا تھا انہوں نے اور وہ بھی نوجوانی میں, اور 3 برس کی تعلیم میں فلسفے پر انہیں ایسی منتہیانہ بصیرت اور مہارت اور تسلط حاصل ہو گیا تھا کہ ابن رشد جو ظاہر ہے کہ مسلم فلاسفہ میں سب سے بڑے ناموں میں سے ایک ہے, جس نے تحافت الفلاسفہ کا جواب لکھا تھا, تحافت الفلاسفہ تو 50-60 صفحے کا مقالہ ہے, تحافت الطحافہ 600-700 صفحے کی کتاب ہے. مطلب اس نے جواب دیا, اور ابن رشد ظاہر ہے سب جانتے ہیں فلسفی کیسا تھا اور عالم کیسا تھا, اصول فقہ میں کتنا بڑا عالم تھا سب جانتے ہیں. تو وہ بار بار دوہرا دوہرا کے لکھتا ہے تحافت الطحافہ میں کہ مجھے غزالی سے دوسرے علماء کی طرح یہ شکایت نہیں ہے کہ یہ فلسفہ جانتے نہیں ہیں, یہ فلسفہ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں لیکن یہ متاثر ہیں. تو اب ایسی شہادت میں ابن رشد جس کے بارے میں کہے کہ یہ فلسفہ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں, اس کو فلسفہ دانی کے لیے کسی دوسری سند کی ضرورت نہیں ہوگی نا. تو تحافت الطحافہ کا جو ماحول ہے تصنیف کا, جو اس کی شان تصنیف سمجھیں, وہ ہے دو طرح کے عناصر کا غلبہ ہو چلا تھا مسلم سوسائٹی پر. اب اس کی تفصیل ظاہر ہے آپ لوگ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں, میں اس کی اصولی بات کروں گا صرف. وہ دو عناصر تھے یونانیت اور اسماعیلیت. یونانی فلسفہ عقل کو وحی پر غالب رکھنے کا فتویٰ دے چکا تھا, وہ میں ابھی بتاؤں گا کہ امام غزالی نے کیا کیا. بہرحال یونانی فلسفہ گویا مبدعِ عقل بن کے رہ گیا تھا, اور اسماعیلی فلسفہ پوری الہیات پہ قابض ہو چکا تھا. یعنی اسماعیلیوں کی سریت اور یونانیوں کا فلسفہ مسلم سویلائزیشن کے مائنڈ کا سب سے بڑا کانٹینٹ بن چکے تھے. ہر تہذیب اپنا ایک دماغ بھی بناتی ہے نا, تو ہماری تہذیب کا اس وقت کے بنے ہوئے دماغ کا سب سے بڑا سرمایہ ان دو سورسز سے حاصل ہو رہا تھا, اسماعیلیت اور یونانیت. ٹھیک ہے نا, تو اس کی وجہ سے امام صاحب نے فلسفے پر نقد و جرح جو 18 گھنٹے میں مکمل کی. تحافت الفلاسفہ 18 گھنٹے میں مکمل ہونے والی تحریر ہے جو 4-6 نشستوں میں ہوئی ہے. اس میں انہوں نے فلسفے اور اسماعیلیت کے 20 نکات متعین فرمائے. اب جیسے ایک معلوماتی سی شاید کچھ لوگوں کے کام آ جائے, اکثر کو تو معلوم ہوگا, اس میں یہ فرمایا کہ یونانی فلسفہ 20 نکات پر مبنی نظریات کا مجموعہ ہے.
آپ آج دیکھ لیجئے جب کہ ہمارا یونانی فلسفے کے بارے میں علم بہت بڑھ چکا ہے، یا یونانی فلسفے کو جاننے کے ذرائع اس زمانے کے مقابلے میں اربوں گنا زیادہ ہوں گے، ٹھیک ہے نا؟ آپ اس کو 21 نہیں بنا سکتے، آپ اسے 19 نہیں کر سکتے. جو امام غزالی نے 20 بنیادی نکات یونانی فلسفے کے لکھ دیے ہیں، آج آپ اسے 21 نہیں کر سکتے اور 19 نہیں کر سکتے. آپ سمجھے، یہ علم دیکھا کہ یہ علم کیا ہوتا ہے. تو امام غزالی صاحب نے فرمایا کہ ان 20 نکات پہ میں 3 طرح کے نقطۂ نظر سے گفتگو کروں گا. پہلا نقطۂ نظر یہ ہے کہ عقلی معیار پہ یہ صحیح ہیں یا غلط، یعنی منطق کی کسوٹی پر پرکھنے سے یہ کھوٹے نکلتے ہیں یا کھرے، یہ ہم جائزہ لیں گے، یعنی خالص فلسفیانہ معیارات پہ. دوسرے کو ہم دیکھیں گے کہ یہ چیزیں ہمارے لیے مفید ہیں یا مضر، وہ دیکھنا آسان ہوگا کہ ان کی یہ افادیت ہے، ان کا یہ ضرر ہے. اور تیسرا ہم دیکھیں گے کہ یہ حق ہیں یا باطل، ٹھیک ہے؟ تو ان 20 نکات کو انہوں نے ان 3 پرسپیکٹو سے جرح کا موضوع بنایا، تجزیے کا موضوع بنایا، اور اس میں سے، میں تفصیل میں نہیں جاتا، اس میں سے 3 پوائنٹس کو انہوں نے کہا کہ یہ کفر ہے اور ان کو ماننے والا کا مرتد ہے، کافر ہے اور واجب القتل ہے، کیونکہ یہ ظاہر ہو امام الفقہ بھی تھے. تو وہ 3 نکات جو مسلم فلسفی ابن سینا انہیں قبول کر چکا تھا، ابن رشد انہیں بعد میں قبول کرتا دکھائی دیتا ہے، فارابی قبول کر چکا تھا، وہ 3 نکات ہیں. دنیا یعنی مادہ قدیم ہے، ازلی ہے، ابدی ہے. ظاہر جب جیسی کسی چیز کو آپ نے ازلی کہا تو اس کی ابدیت ٹیکن فار گرانٹیڈ ہے، ٹھیک، وہ ابدی ہونا لازم ہے. مادہ اور روح یہ قدیم ہے، ٹھیک ہے. دوسرے یہ کہ عقل وحی پر حکم ہے، یعنی وحی جو چیزیں فراہم کرتی ہے عقل اس تک پہنچ سکتی ہے. تیسرا یہ کہ یہ کائنات مخلوق نہیں ہے، یہ کائنات خود سے ہے. ایک نقطہ جو ہے وہ میں بھول رہا ہوں، بہرحال یہ مثال کے طور پہ یہ نقطے ہیں. اس پہ انہوں نے کہا کہ یہ کفر ہے، کفر بوا ہے، اور اس کی موجودگی میں کسی بھی علامت اسلام و ایمان کا اعتبار نہیں کیا جا سکتا. یعنی آپ ابو علی سینا کی توحید پر دلیلوں کی کتاب کو ان عقائد کی موجودگی میں اس کے مسلمان ہونے کا ثبوت نہیں بنا سکتے. تو اب یہ ایک اتنا بڑا احسان تھا غزالی کا. اور ہاں، یہ کہا کہ یہ 20 میں سے 3 ہیں، لیکن ان کی اہمیت یہ سمجھو کہ یہ 3 باقی 17 میں بھی شامل ہیں. یعنی یونانی فلسفہ باقی 17 کو ڈسون کر سکتا ہے، ان 3 کی تو بنیاد پہ قائم ہے. تو یہ 3 اس فلسفے کی بنیاد ہیں، اور کیونکہ اس کی بنیاد کفر پہ ہے، لہذا اس سے پیدا ہونے والا ہر پھل چاہے جائز اور مفید بھی ہو، اس میں یہ کفر سرایت کیے ہوئے ضرور ہوگا، چاہے ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے. تو اس لیے فلسفہ من حیث الکل دینی تہذیب اور دینی ڈسکورس سے خارج ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ غزالی کا اثر ہے، فوری اثر یہ پڑا کہ مسلم سویلائزیشن یونانیت کے سحر سے ہمیشہ کے لیے آزاد ہو گئی. پھر بعد میں صرف ایک دو بڑے فلسفی آئے، اور وہ فلسفی اچھوتوں کی طرح رکھے گئے مسلم سوسائٹی میں، ابن رشد ہوں، ملا باقر داماد ہوں، ملا صدر ہوں، اور فلسفہ رفتہ رفتہ جو ہے
وہ شیعیت کے شیلٹر میں چلا گیا امت سے نکل کر. یعنی اور یہ صرف غزالی کا کارنامہ ہے. یہ تنے تنہا مسلم تہذیب کو اپنی فنا سے بچنے کے لیے اور اپنی بقا کو قائم رکھنے کے لیے جس مستقل ایک بنیاد کی ضرورت تھی, تاریخ کے اس مرحلے پر غزالی نے وہ اسے فراہم کر دی. اس لحاظ سے وہ قیامت تک کے لیے آخری مسلمان کے بھی محسن ہیں کہ انہوں نے اسباب کفر کی پوری ایک فیکٹری کو بند کر دیا جو ریاست کی ساری طاقت اور بعض ذہنوں کی پوری رغبت کے ساتھ نصب کر دی گئی تھی ملت اسلام کے قلب میں. ٹھیک ہے نا, یہ جو رسالہ تحافت الفلاسفہ ہے یہ پوسٹ رینیسانس یورپ کے کام آیا, اور غزالی کی یہ مقاصد الفلاسفہ, احیاء العلوم اور تحافت الفلاسفہ یورپ کی دو اصل زبانوں میں, یورپی تہذیب کی دو روحانی اور ایمانی زبانوں میں ترجمہ ہوئی ہیں, اور ایک ایک کتاب کے کئی کئی ترجمے صدیوں پہلے غزالی کے ہو چکے ہیں, مطلب لیٹن میں اور گریک میں. تو گریک میں یہودیوں نے کیا, لیٹن میں عیسائیوں نے کیا. تو گریک گویا ان کی لنگوا فرانکا تھی, لیٹن ان کی عیسائیوں کی تھی, اور ایک ایک کتاب کے کئی کئی ترجمے. ٹھیک ہے نا, تو ان کتابوں کے لیٹن اور یونانی تراجم نے مغرب یا یورپ یا عیسائی اور یہودی دنیا کے طور پر تشکیل پانے والے مغرب میں ایک انقلابی کردار ادا کیا. اور یہ میں کہہ نہیں رہا, یہ اس کی پوری ڈاکومنٹیشن ہے, وہ کسی اچھے انسائیکلوپیڈیا میں دیکھی جا سکتی ہے. وہ کردار تھا یورپ کو ڈی ہیلنائز کرنا. رینیسانس میں یونانیت کے عنصر کا اتنا غیر متوازن غلبہ ہو گیا تھا کہ اس کے نتیجے میں گویا یورپ کی بچی کھچی مذہبیت بھی کباڑ بن گئی تھی. تو اس کے دفاع کے لیے, اس کے ریوائیول کے لیے, یعنی اپنی مذہبی تجدید کے لیے جو سامان انہیں فراہم ہوا اور جس نے اس میں انہیں جیسی بھی کامیابی مقدر تھی وہ حاصل کر کے دکھائی, وہ غزالی کی تحافہ اور مقاصد ہیں. مطلب ہم یہ نہیں کہتے کہ سارے اسباب انہوں نے فراہم کیے, لیکن بہت فائنل کر کے وہ کردار جو ہے وہ غزالی کی ان دو کتابوں کا ہے. تو صرف مسلمانوں ہی کے جوہر مذہبی کو دیکھیں, جوہر مذہبی ایک وہ ہوتا ہے جو عقل میں قائم ہو, اور ایک جوہر مذہبی ہوتا ہے جو قلب میں قائم ہوتا ہے, اور ایک جوہر مذہبی ہوتا ہے جو نفس میں قائم ہوتا ہے. غزالی ان تینوں جوہروں کے نرچرر تھے. میں ابھی بتاؤں گا آپ کو کہ غزالی کتنا بڑا آدمی تھا. ٹھیک ہے جی, تو مغرب کے مذہبی جوہر کو ان کے ذہن میں قائم رکھنے کا سامان فراہم کرنے میں جن ماخذوں نے ان کی فیصلہ کن مدد کی ہے, ان میں غزالی کی یہ دو کتابیں بھی ہیں ان کے اپنے اعتراف کے مطابق. تو یہ ایک عالم کی, اور دیکھیے ہم نے اپنے بڑوں کی قدر نہیں کی. ہمارے ہر بڑے کے ہر تجدیدی کام میں اسلام کی برکت سے ایک عالمگیر عنصر ضرور ہوتا ہے, لیکن کیونکہ ہم تہی دست اور تنگ دامن لوگ ہیں, ہم انہیں لوکلائز کر لیتے ہیں, اور لوکلائز کرنے سے زیادہ زیادہ اسکول باؤنڈ کر لیتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے, وہ ایک الگ موضوع ہے کہ ہمارے بڑوں کے کاموں میں
यूनिवर्सलाइजेबिलिटी जो है वो किस दर्जे को पहुंची हुई है वो इतनी शदीद और इतनी वाजे है कि मेरी नाबीनाई भी उसे देखने में मुखिल नहीं हो सकती, लेकिन उस तरफ नजर तो करो, ठीक है। तो गजाली का ये, और फिर दो बातें मैं आपसे अर्ज करता हूं उनकी आलमगीरियत पे, उनकी फलसफियाना अजमत पे। जदीद यूरोप को अव्वलीन दर्जे में तशकील देने वाले दो फलसफियाना नजरियात हैं जिनसे मॉडर्न मगरब, जदीद यूरोप नहीं जदीद मगरब पैदा हुआ है। एक डेकार्त का डुअलिज्म के रूह के असबाब इल्म व तासीर और मादे के असबाब इल्म व तासीर बिल्कुल पैरेलल हैं, इनका एक दूसरे से रब्त नहीं है, ऐसी सादा लफ्जों में कहें तो लिहाजा माबादु तबीयात का अंदाज़े इल्म दूसरा होगा, मादियात के असबाब इल्म और असलूब इल्म दूसरा। ये डेकार्त का है और जो मगरब का अकीदा है, ईमान है। दूसरा है ह्यूम का स्केप्टिसिज्म। ह्यूम का स्केप्टिसिज्म ये है कि मैं तसव्वुर के तौर पे तो मेटाफिजिक्स को मान सकता हूँ, उसकी लॉजिकल साख्त पर, उसकी तख्ली बनावट पे, लेकिन मैं उसके हकीकी होने पर कोई यकीन कायम नहीं कर सकता क्योंकि वो मेरे मुशाहदे और तजर्बे में नहीं है। तो मालूम हकीकी वो है जो मुझसे खारिज में हो और मेरे लिए महसूस और मशहूद हो, तो वो यकीन पैदा होगा उस मालूम पे। ये दोनों नज़रियात ह्यूम का स्केप्टिसिज्म स्केप्टिसिज्म की पूरी रिवायत से मुनफरद है, उससे मखलूत नहीं करना चाहिए। तो ह्यूम का ये डायलेमा और डेकार्त का डुअलिज्म, ये दोनों गजाली की अलमुनकज में उनके मराहिले सफर के तौर पर इसी माये इस्तिदलाल के साथ मौजूद हैं। ये गजाली की छोड़ी हुई मंजिलें हैं जो वहां की तामीर के बिल्डिंग ब्लॉक्स बनी, और ये बात भी जज्बात में नहीं कही जा रही, ये बात भी खुशफहमी में नहीं की जा रही। मगरिब की तारीख फलसफा में गजाली के इन दोनों पर असरात को बड़े नुमाइंदा लोगों की तरफ से एक्सेप्ट किया गया है, ठीक है ना। अच्छा, तीसरा जो उनसर है कि हकीकत का जौहर अक्ल के सेंट्रल थीम के तौर पे कायम हो जाए, वो गजाली ने इस तरह कायम किया। जौहर हक वजूद इंसानी के कल्बी मबदा की हैसियत से बेदार हो जाए उसके अंदर, ये काम गजाली ने किया अपनी बेशतर तसनीफात में। अभी तसनीफात के नाम लेता हूँ। और हक का हुजूर, हक के हुजूर का जौहर आदमी के नफ्स की साख्त के बुनियादी उनसुर के तौर पर ऑपरेटिव हो जाए, ये काम भी गजाली ने किया। और यही तीन काम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रिसालत के लवाजिम हैं। तज़किया नफ्स, जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन जानिब अल्लाह मामूर करके भेजे गए थे, वो तज़किया नुफूस यही था कि खल्क के इन तीन सेंटर्स में हक के हुजूर के गलबे की लियाकत पैदा करो अपने खादिमों में, हक को नफ्स पर गालिब रखने की आदत पैदा कर दो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानशीन वही होंगे ना जो इस सुन्नत तस्किया को उसकी एजाजी शान के साथ मुसलसल रखने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से यूं यूं होती हुई पुतलियां बन जाएं। आप समझ। तो ये इमाम गजाली थे। तहाफा से हक को मरकज़े ज़हन बनाया, एहिया से हक को मरकज़े कल्ब बनाया, और मिशकात से हक को मरकज़े नफ्स बना दिया।
اور ان ساری چیزوں کی نتیجہ خیزی میں کلام کرنے والا یا تو جاہل ہے یا جھوٹا ہے. یعنی کہ امام غزالی کے ان تین کارناموں کا امت مسلمہ میں ایک حیرت انگیز روایت کے طور پر عملاً حالاً اور ذہناً جاری رہنا وہ مظہر تاریخی ہے جس کا انکار یا تو جہل ہے یا عناد ہے. تو آپ نے ان تینوں جہتوں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانشینی کا حق جس طرح ادا کیا ہے, عین اسی میتھڈ پہ کھڑے ہو کر ہم اپنے علمی یا وجودی انحطاط کے کو دور کرنے کے کام کا آغاز کر سکتے ہیں. وہ میں آپ سے عرض کرتا ہوں, مطلب جیسے ٹھوس باتیں. یار اقبال کا نام زیادہ نہیں آیا لیکن کوئی نہیں, آپ اس میں اقبال کو شامل ہی سمجھیں. تو وہ ہاں تو وہ میں عرض کرتا ہوں, مسلم سویلائزیشن, اسلامی تہذیب اگر واقعتاً حالت کمال میں ہو تو اس کے تین مظاہر یقیناً موجود ہوں گے, اس کے تین شواہد یقیناً حاضر ہوں گے. نمبر ایک, مسلمان کو ذہنی طور پر اپنے زمانے میں موجود معیارات ذہنی سے زیادہ بلند ہونا چاہیے. مسلمان کو اخلاقی طور پر اپنے زمانے کے عالمگیر نظام الاخلاق سے زیادہ سوفسٹیکیٹڈ اور کامل ہونا چاہیے. مسلمان کو گلوبل سطح پر غیر مسلم سے زیادہ صلاحیت کار کا حامل ہونا چاہیے. تہذیب کے یہ تین پلرز ہوتے ہیں, ذہن, اخلاق اور سکل. تو مسلم تہذیب اگر مراحل کمال میں ہے تو اس کے شواہد اس کی لائبریریز سے نہیں ملیں گے, اس کے وائزوں کے واس سے نہیں ملیں گے, اس کے مجاہدوں کے نعروں سے نہیں ملیں گے. ملیں گے تو اس بات سے ملیں گے کہ مسلم ذہن گلوبل ذہن سے زیادہ بڑا ہے یا نہیں. مسلم اخلاق دنیا میں مروج اخلاق سے زیادہ ہے یا نہیں, اور مسلم صلاحیت کار غیر مسلموں کی اہلیت کار سے زیادہ ہے یا نہیں. یہ تینوں نقطے اگر ہمیں منزل کے طور پر ملحوظ نہ رہیں اور ہماری بنیادی اقدار کے طور پر ہمارے ہر کام میں شریک حال نہ رہیں تو ہم اس زوال سے نکل نہیں سکتے, نہ کسی نصاب کے ذریعے سے, نہ کسی اسکول کالج کے ذریعے سے, نہ کسی کتاب کے ذریعے سے. اصل چیز ہے کہ ہم نے اسٹینڈرڈ, ایک صاحبزادے سے میں کہہ رہا تھا ایک کل ایک بار, کہ ہم نے اسٹینڈرڈ آف لیونگ کو مطلوب بنایا ہے, ہم نے اسٹیٹ آف لیونگ کو نظر انداز کر دیا ہے. تو جب تک ہم حیات کے مرتبے کو اہمیت نہیں دیں گے حیات کی راحت پر, اس وقت تک ہم زوال کا آسان ترین شکار رہیں گے. تو اس کے لیے امام صاحب کی ایک تجویز ہے غزالی کی, ارے امام غزالی کی, اور مثال کے طور پہ امام غزالی کی روایت میں اقبال کی. امام غزالی کی تجویز یہ ہے کہ اپنی ساری شخصیت کی بنیاد, اپنے تمام تر وجود کی اساس بندگی کی فعال حالت پہ رکھو. ابھی میں کھولوں گا بندگی کی فعال حالت کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ مسلم سائیکی کی اقدار ہوں یا مسلم تہذیب کے پلرز ہوں,
دونوں بندگی کے فعال ہونے سے مشروط ہیں. میں اگر بندگی میرے انفس میں فعال ہے تو وہ میرا اخلاقی کمال ہے، وہ میرا عارفانہ عروج ہے، اور بندگی اگر میرے آفاق میں فعال ہے تو وہ میں مجھے مسخر کائنات بناتی ہے. بندگی نام ہے عمل تسخیر کی ذمہ داری کا. بندگی مجھے اللہ نے اس ذمہ داری کے ساتھ دی ہے کہ شکار نہ بنو شکاری بنو، مغلوب نہ ہو غالب بنو. ٹھیک ہے نا، بندگی نام ہے خود کو فتح کرنے کا اور کائنات پہ غالب آنے کا، اللہ کی بیڑیاں پاؤں میں ڈال کر. ٹھیک ہے نا، تو جو اللہ کی بیڑیاں پاؤں میں ڈال کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طوق اتباع کو تاج عبودیت سمجھ کر جب اپنے آپ کو فتح کرے گا اور دنیا پہ غالب آ کے دکھائے گا، یہی مقصود دین ہے، یہی جوہر بندگی ہے. تو اپنی اس پوزیشن کو نظر انداز کرنا گویا اللہ کے دین کا انکار ہے، اللہ کی طرف سے دی جانے والی لازمی ذمہ داری سے انحراف ہے. اس کی موجودگی میں اس کتاب کی شرح اور اس فقہ کی تفصیل لکھنا کارآمد نہیں رہے گا، آپ سمجھ رہے ہیں نا. تو اب اس میں صورتحال یہ ہے کہ بندگی کا فعال ہونا کسے کہتے ہیں؟ بندگی کا فعال ہونے کے دو درجات ہیں، دو سمپل درجات ہیں، جو آج اگر میرا دل اللہ پلٹ دے تو میں ابھی اٹیمپٹ کر سکتا ہوں کامیابی سے. ایک درجہ نمبر ایک، کہ میرے تعارف کی کچھ جبری اور فطری بنیادیں ہیں. میں کسی کا بیٹا ہوں، کسی کا بھائی ہوں، کسی کا باپ ہوں، میرے تعارف کی یہ تمام صورتیں ایک امبریلا کے تحت ہونی چاہیے. میرا تعارف واحد عبداللہ کا ہونا چاہیے ان تمام ڈیفینیشنز کے ہوتے ہوئے بھی. مطلب میں باپ بعد میں ہوں، اللہ کا بندہ پہلے ہوں، میں بیٹا بعد میں ہوں، اللہ کا بندہ پہلے ہوں. تو یہ ہے بندگی کا فعال ہو جانا، جس کو کیا کہنے کس طرح فرمایا ہے کہ محبت اللہ کے لیے، عداوت اللہ کے لیے، یہ ہے نا بندگی کا فعال ہونا. اور دوسرا اس کا مطلب ہے اپنے آپ کو پہچاننا، تاکہ اپنے آپ کو چھوڑنا بامانی ہو جائے. یہاں اقبال کو غزالی کی مزید مدد کی ضرورت ہے. غزالی اقبال یہاں تک رہ جاتے ہیں، اپنے آپ کو پہچانو ایک احساس فخر کے ساتھ. غزالی کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو پہچانو اپنے آپ کو چھوڑنے کے لیے. میں جتنا اپنے آپ کو سجاؤں بناؤں گا، اپنی خودی کے استحکام اور تکمیل کی تمام اقبالی تجاویز پر عمل کرو، لیکن اس کا مقصود و منتہا یہ ہے کہ میں اپنی تشکیل و تکمیل اسی طرح کر رہا ہوں جیسے ایک عاجز بندہ اپنے مالک کے تحفے کی تزئین کرتا ہے، اس کو پیش کرنے سے پہلے زیادہ سجاتا بناتا ہے. تو میں اپنی سجاوٹ اور بناوٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ میں خود تحفہ بنوں اور خود ہی تحفہ دینے والا بنوں، بس میں کامیاب ہوں، میں فلاح پا گیا اور میں ہر زوال سے نکل گیا. اللہ شاہد ہے کہ میں ہر زوال سے نکل گیا. ہم تک منتقل کرنے کا مؤثر ذریعہ ہے، اس لیے ہم مہینوں چاہے برسوں کتابوں کے مطالعے میں صرف کرتے تو اتنا ہمیں کچھ نہ ملتا جتنا آپ کی گفتگو سے ملتا. اور جہاں آپ کا یہ فرمانا خاص طور سے کہ اپنے آپ سے جدا ہونا، یہ ایک اشارہ صحیح، استعارہ صحیح، لیکن آپ نے اس استعارے کے ذریعے ہمیں جس مقام سے اٹھا کے جس مقام تک لا کھڑا کیا ہے، مقام پر لا کھڑا کیا ہے،
وہ لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا, اور اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس خوبصورت سے تاثر کو ختم نہیں کرنا چاہیے. یہ جو کیفیت ہے اقبال کے تعلق سے اور غزالی کے فلسفے کو اقبال اپنے یہاں جس طرح لے رہے ہیں, یا برقصان نٹشے کا وجود ہی نہیں ہوتا. اور کتنی عمدہ بات آپ نے فرمائی کہ, اور میں اگر غلطی پر نہیں ہوں بغرض اصلاح عرض کروں کہ جس وقت یہودیوں نے یونانی میں اس کا ترجمہ کیا تھا تو ان کی نیت مثبت نہیں تھی, البتہ عیسائیوں کی نیت جب وہ لیٹن میں ترجمہ کر رہے تھے تو مثبت تھی. وہ اصلاح چاہ رہے تھے اور اپنے لوگوں کو دور کرنا چاہ رہے تھے, لیکن وہ اصلاح نہیں چاہ رہے تھے, وہ امام غزالی کو تنقید کا نشانہ بنانے کی غرض سے ان تک پہنچ رہے تھے. تو یہ عجیب بات یہ ہے کہ امام غزالی نے جس وقت فلسفے سے انکار, میں پھر عرض کروں کہ طالب علمان انداز میں عرض کر رہا ہوں کہ فلسفے سے روگردانی تو کی ہی نہیں جا سکتی, اس لیے کہ بغیر فلسفے کے دین بھی مجرد نوعیت کا حکم بن جاتا ہے, جو کہ اطلاق کی صورت میں اخلاق کے ذریعے اگر راسخ اور منتقل ہو تو پھر فلسفے کی ضرورت پڑتی. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ انہوں نے فلسفے کی نفی کرتے ہوئے فلسفے کی تطہیر کی ہے, اور ایک نیا فلسفہ نیا خیال, اور کیا اچھی بات کہ جو چیزیں حق سے مماثل نہیں اور مطابقت نہیں رکھتی تھیں ان کی نفی کر کے اور حق کی جانب لانے کی جس طرح کوشش کی. اور آپ نے فرمایا کہ خود سے جدا ہونا, تو جب کسی نے اقبال کے ناقد نے یہ کہا تھا کہ خود ہی کے ذریعے آپ بغاوت کا عنصر تو نہیں نوجوانوں میں پیدا کر رہے ہیں, تو اس کا جواب جس انداز میں آیا, اور وہ صرف میں اپنے لیے عرض کر رہا ہوں کہ یہ کہا گیا کہ مٹی کی کوئی حیثیت نہیں ہے, مٹی میں پانی ڈال دیں تو گارا ہے, اس کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے, وہ خشک ہو جائے پاؤں اس کی پر پڑے تو پھر مٹی ہے, لیکن اگر اس گارے کو اینٹ کی شکل دے دی جائے تو اس کی ایک شناخت تو ہوتی ہے, وہ شناخت بھی بڑی غیر مستقل ہے, پاؤں اس پر پڑا تو پھر وہ مٹی